बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम आज छे बे आमत ज नफर यमिस नाव तारिक अहमद और मे नाव तारिक अहमद अमिस यूट्यूब चैनल और मे यूट्यूब चैनल पतमे चक्र त्रो वीडियो अल्हम्दुलिल्लाह तथ मिलो तुहद सपोर्ट वारिया असल थोड़ा बहुत गई असी तथ अपलोड करनस मज कोर सह थोड़ा गो सह गलत टाइम क्या यह जाए बह गुमुत तथ जाए नेट एक्चुअली अवेलेबल कहीं नेट चलान कहीं लेकिन सारे वुचन वाले शुक्र गुजार कि यमो सोन सह वीडियो वुच और भरपूर सपोर्ट कोर और आज आमत बे इकवटे और यही उम्मीद है कि अल्लाह ताला सनिस ज़ातस सत और बे सान वुचन वाले सत यिथ पार्टी सन बाकी वीडियो वुचान और तिथ पार्टी यमन वीडियोन ते सपोर्ट करान ताकि यथ पत कन मकसद कह और सह मकसद करो ब्रो कुन बयान तो बे यतनसन हेचनी पान और अगर सान कथ सतन बे हौसल मिल या हेच या तमिस क्या कित पार्टी यी समझ सन कथ और यतनसन अस गलती आस गसान और ततनस रू तुम पन्न कमेंटन मज लेखान कि यतनस पजो तुम यह कथ करें क्या एक्चुअली हेचनी और करो कथ तारिक साहब सतन तारिक भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तारिक भाई क्या हाल है? बस दुआ आपकी। तो करते हैं आज का पॉडकास्ट शुरू। जी अब पूछो आप क्या पूछना है। पहला सवाल है वो है कि आपने जैसे कि बिजनेस भी किया है, ठीक है, और आजकल आप यूट्यूब पर भी काम कर रहे हैं और आपने कुछ टाइम में बिजनेस जॉब भी करते होंगे या क्या बिजनेस भी कर रहे हैं, आपके लिहाज से किस में ज़्यादा क्या करना है, यूट्यूब पर काम करना है कि बिजनेस करना है कि जॉब करना है? ठीक है जी। तो तारिक भाई आपका जो सवाल है वो ये है कि मैंने बिज़नेस भी किया है और मैंने कुछ टाइम के लिए जॉब भी किया है और अब मैं यूट्यूब पे भी काम कर रहा हूँ। देखो हर एक इंसान का तो मतलब सारे तो बिज़नेस नहीं कर सकते हैं, सारे तो जॉब नहीं कर सकते हैं और सारे यूट्यूब पे काम नहीं कर सकते हैं। तो किसी का सूट करता है बिज़नेस करना और किसी का सूट करता है कि वो यूट्यूब पे काम करता है और किसी को सूट करता है कि वो जॉब करता है। जॉब करने के लिए इंसान को अलग तरह की मेहनत करनी होती है, अलग कोशिश करनी होती है, तो या उसमें इंसान को वो अलग तरह का काम है, तो वो किसी के अंडर काम करता है। तो बिज़नेस ये है कि बिज़नेस के लिए तो इंसान को ब्रॉड माइंड होना चाहिए। तो एक तो लेकिन बिज़नेस में भी बहुत सारी कैटेगरी आते हैं। बिज़नेस में एक कैटेगरी आती है जो आम तौर पर जो दुकानदार होते हैं ना, जो दुकानदार रहते हैं, किसी का किराना का दुकान होता है, किसी का शूज़ का दुकान होता है और किसी का कोई और दुकान होता है, तो लेकिन उसको भी बोलते हैं सेल्फ एम्प्लॉय। वो खुद का एम्प्लॉय होता है, किसी पे मार्केट नहीं होता है, खुद का होता है, वो खुद का एम्प्लॉय होता है, ठीक है। तो उसके बाद आते हैं बड़े बड़े बिज़नेस, किसी की कंपनी होती है, तो किसी का मतलब किसी के मुख्तलिफ बिज़नेस होते हैं। तो लेकिन हम इस टाइम जो बात करेंगे वो करेंगे कि मैंने जॉब भी किया है और मैंने बिज़नेस भी किए हैं और मैं अल्हम्दुलिल्लाह अब कुछ टाइम से यूट्यूब फेसबुक पे काम कर रहा हूँ। तो उन दोनों का भी हम अच्छी तरह तफसील से बात करेंगे, जो जॉब वाला सिस्टम है, जो बिज़नेस वाला सिस्टम है। लेकिन इस टाइम हम बात करेंगे खाली कि यूट्यूब पे। देखो यूट्यूब और फेसबुक पे इंसान को इस पे मुझे लगता है वही बंदे काम कर सकते हैं, वही बंदा काम कर सकता है जिसको एक शौक़ होता है ना बात करने का। और दूसरा ये है कि इसको ये बड़ा मुझे जब पहले इंसान को लगता है, क्योंकि मैं भी जाता हूँ ना कहीं पर, तो मुझे देखते ना जो मेरे से छोटे होते हैं, तो उनको लगता है कि हम इससे अच्छा बात कर सकते हैं या इससे अच्छा कांटेक्ट बना सकते हैं।
لیکن تبھی پتہ چلتا ہے جب اس پہ انسان آتا ہے نا اس پہ کام کرنے کے لیے، جی جی تو پھر پتہ چلتا ہے یہ کتنا ہارڈ ورک ہے، اس میں کتنا اسٹرگل کرنا پڑتا ہے، اور اس کے لیے آپ کو مطلب اگر آپ کو اس میں سکسیزفل ہونا ہے جی تو اس میں آپ کو گھر بار چھوڑنا ہے، جی سویرے نکلنا ہے اور دیر کو گھر آنا ہے، آنا ہے، جی تو اس کے لیے آپ کو بڑا Struggle سٹرگل چاہیے، بڑا تحمل مزاجی چاہیے، کیونکہ اگر اس میں ہمیں سکسیزفل ہونا ہے تو اس میں انسان کو بڑا براڈ مائنڈ ہونا جی چاہیے، اور بڑا جو صبر جو ہوتا ہے نا اس میں بڑا صبر بھی ہونا چاہیے، کیونکہ ہم جو کنٹینٹ اس ٹائم بنا رہے ہیں، ہم بات کر رہے ہیں، تو سبھی تو ہمیں اپریشیٹ وہاں سے نہیں کریں گے، جی جی بہت سارے لوگوں کو ہماری بات اچھی بھی لگے گی، جی تو اگر وہ ہمیں کوئی لائک شیئر نہیں کرے گا یا کوئی اچھی کمنٹ نہیں لکھے گا، جی جی لیکن کچھ لوگوں کو مطلب ہماری بات بری بھی لگے گی، جی یا وہ ہماری باتوں سے چڑیں گے بھی، یا ان کے سوچ میں بھی فرق ہوتا ہے، ان کی تربیت میں بھی فرق ہوتا ہے، تو وہ کچھ ایسی بات لکھتے ہیں، ایسا کمنٹ لکھتے ہیں، تو جس سے دل ابھی تنگ تو ہو جاتا ابھی تو مجھے ایسا کچھ نہیں آیا، لیکن اس کے لیے تو میں خود تیار ہوں، لیکن جس بندے کو بھی اس پہ آنا ہے تو اس کو اس کے لیے تیار ہو کر آنا ہو کر آنا ہے، جی کیونکہ اس میں مطلب وہی بندہ چل سکتا کام بھی کر سکتا ہے اور سکسیز بھی پھل بھی ہو سکتا ہے، جی جس میں وہ مزاج ہے کہ صبر کر سکے برے ہاں، اگر کوئی اس کو سپوز کہ وہ پتھر بھی مارے، جی پتھر مارنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کو بری کمنٹ لکھے گا، جی جی غلط کمنٹ لکھے گا، تو لیکن اس میں صبر آنا، مطلب اس میں برداشت ہونا چاہیے، ہاں، اگر اس کو کمنٹوں کا جواب وہ بیچ میں دے گا، لیکن وہ اچھے کمنٹوں کا جواب دینا چاہیے، جی جی برے نیگیٹو کمنٹوں نہیں کو دیکھنا اگنور کرنا ہے، جی تو پھر اس کو وہ سکسیزفل بھی ہو جائے گا اور وہ اس پہ کام بھی کر سکتا ہے، کیونکہ یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے، دیکھو یہ آپ کو دنیا بھی گھما سکتا ہے، اس میں آپ مطلب یہ پیسہ بھی کما سکتے ہو، اور اس میں آپ کو عزت بھی مل سکتی بے ہے، شک وہ تو باقی کاموں میں بھی تھی، لیکن ہم بات اس ٹائم اس کی کر رہے ہیں، لیکن اس میں بڑا مطلب بندے کو بڑا صبر ہونا چاہیے، صبر ٹھیک۔ جی دوسرا سوال ہے، آپ کیا مشورہ دیتے ہو کہ کس ٹائپ کا کانٹینٹ یا کیا کانٹینٹ بنائیں گے جس کو ان کا چینل گرو ہو جائے گا؟ دیکھو کنٹینٹ کی بات یہ ہے کہ آپ کا کنٹینٹ ایک طرح کا ہے جی اور میرا کنٹینٹ دوسرے طرح کا ہے، جی جی تو تیسرا بندہ وہ اپنے طرح کا کنٹینٹ ہوتا ہے اس کو، جی تو یہ اب یہ نہیں ہے کہ دیکھو میں پراپرٹیوں کے کام مطلب میں پراپرٹیوں کے پروموشن ویڈیو بنا دوں تو میں سبوں کو بولوں گا نہیں جی آپ یہ پراپرٹیوں کے ویڈیو بناؤ، آپ نعت اس پہ چڑھاتے ہو، اس پہ آپ دینی جو ویڈیو ہے وہ اپلوڈ کرتے ہو، تو سبوں کو بولیں گے ہم کہ اس پہ وہ آپ اسی پہ آؤ، نہیں، یہ اپنا سوچنا بھی ہوتا ہے، دیکھو انسان وہی سکسیزفل ہوتا ہے، پہلے انسان کو یہ ہونا چاہیے جی میں یہ کام کر سکتا ہوں، جی سپوز میرا جو پہلا کانٹینٹ تھا یا میں جس پہ کام کرنا چاہتا تھا وہ کرنا چاہتا تھا میں کہ میں مختلف لوگوں کے انٹرویو یا میں ٹورزم سے ریلیٹڈ بنانا چاہتا تھا، ویڈیوز ہاں، جی تو میں پہلے اس لائن میں، کیونکہ اس میں لائن میں مجھے تھوڑا سا مل گیا تھا پش بیک، جی جی ہاں سپورٹ مل گیا تھا، کیونکہ میرے کچھ دوست ہیں وہ ان کے ٹریول ایجنسیاں چلتی ہیں، جی جی تو میں پہلے اس پہ کام کرنا چاہتا تھا، لیکن اب بیچ میں جب حالات آتے نا تو اس میں خیر ہوتی ہے، میری اسی ٹائم مطلب انہی دنوں میں میری ماں کا انتقال ہوا، تو میرا ٹاپک تھوڑا سا چینج ہو گیا، لیکن میں اس پہ بھی کر سکتا ہوں، اس کے لیے میری الگ ایک چینل ہے، تو میں آنے والے ٹائم میں اس پہ بھی کام کروں گا، تو جو ہی میں اپنے ماں کے جو چاروں سے فارغ ہو گیا تو مجھے فون آیا ایک پراپرٹی والے کا، تو بولا مجھے اس طرح کا زمین بیچنا ہے،
تو میں نے وہاں سے جب میں نے پھر وہ ویڈیو بنائے جی تو مجھے لگا کہ نہیں جی اب میرے کام سے جو میرے آس پاس کے لوگ ہیں جی تو کیوں نہ میں اسی پہ کام کروں کیونکہ آس پاس کے لوگوں کو فائدہ پہنچے. فائدہ پہنچے گا. وہ فائدہ بھی وہ فائدہ مجھے جو میرے ساتھی تھے جی. آس پاس کے لوگ تھے ان کو بھی فائدہ تھا جی. لیکن اتنا نہیں تھا جتنا جو میرا آج کا کنٹینٹ جی, جی, ہے. جی, آپ کو تو دیکھو جو بھی انسان کام کرے اس کے لیے مقصد ہونا چاہیے. میرے کام سے پہلے دین کو فائدہ آنا چاہیے اور جو لوگ ہیں جی تو ان کو فائدہ آنا چاہیے. چلیے. تو اپنے کام کا کوئی مقصد ہونا چاہیے. جی تو گول رکھنا ہے کچھ ہاں کہ کیا کریں گے. اور انسان کو کام وہی کرنا چاہیے جو اس کو دل سے نکلے گا نا جی جی کہ اس کو لگے میں اس میں محنت کر سکتا ہوں. جی. دیکھو ایک بات یہ ہے کہ آپ بول رہے ہو کہ کون سا کنٹینٹ اگر میں آپ الحمدللہ آپ حافظ قرآن بھی ہو تو اور آپ کا سوچ دینی سوچ ہے. جی اگر میں آپ کو بولوں گا کہ نہیں جی آپ گروتھ کرو گے کامیڈی ویڈیو پہ جی جی یا اور طرح کے کنٹینٹ پہ آپ میوزک پہ. گروتھ کرو گے جی کچھ ٹائم کے لیے آپ اس میں سکسیزفل ہو جاؤ گے یا آپ کام کرو گے. لیکن جب آپ کو اس میں مشکلات آئیں گے تو اس پہ آپ پھر سروے نہیں کر سکتے ہو. جی تو اس ٹائم آپ کو پھر پرابلم ہو جائے گی. جی اس ٹائم تو آپ ایک تو آپ بولو گے کہ آپ کام کو بھی برا بلاؤ کہو گے اور یہ بھی بولو گے کہ اس نے جی ہمیں غلط مشورہ دیا تھا. تو اسی لیے جس بندے کو کام کرنا ہے وہ یوٹیوب پہ آئے فیس بک پہ آئے اس کو جو بھی کام اچھا لگے اس کو کامیڈی اچھا لگے وہ کامیڈی کرے. اس کو حالانکہ ہمیں ڈانس کو یا پروموٹ کرنا ہے گانوں کو پروموٹ لیکن اگر اس کو لگے کہ میں ڈانس اچھا کر سکتا ہوں میں کامیڈی اچھا کر سکتا ہوں یا میں کسی بھی کنٹینٹ میں اچھا کر سکتا ہوں. دیکھو بعد میں وہ آہستہ سے پہلے وہ کوئی روزگار سٹارٹ کرے جی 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 بعد میں آہستہ آہستہ وہ اسی بھی کر سکتا ہے. چینج بھی کر سکتا ہے لیکن پہلے سٹارٹ تو کرے. ہاں پہلے کسی کنٹینٹ سے وہ سٹارٹ کرے گا جی جی تو بعد میں جا حرکت کے کرنی ہے پھر اللہ تعالیٰ برکت کرے. جیسے کہ میں نے سٹارٹ کیا تھا میرے کنٹینٹ تھے پہلے میں ٹورسٹوں کے انٹرویو کرتا تھا یا میں کہیں جاتا تھا ان کے انٹرویو لیکن اب آہستہ آہستہ میں آ رہا ہوں ایک ہی پیج پہ. جی جی تو اگر اب میں سپوز ٹورزم کے لیے بھی کام کروں جی تو اس کے لیے مجھے الگ چینل بنانی ہے. جی جی الگ الگ کے لیے ہاں الگ ہاں الگ چیز. جی جی تو اس میں بھی ہم اپلوڈ کر سکتے ہیں لیکن یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے دیکھو کیا ہوتا ہے کہ ہم مطلب کشمیر میں رہتے ہیں انڈیا میں رہتے ہیں تو ہمارا یہاں پر مکسڈ چلتا ہے مکسنگ. ہم یہاں پر خبریں بھی سنا رہے ہوتے یہاں پر پروموشن بھی کر رہے ہوتے یہاں پر گانے بھی گا رہے تھے. ہم ملاوٹ کرتے ہیں لیکن یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جیسے کہ برانڈڈ ہوتا نا برانڈڈ شو روم. جی جی اس میں اگر آپ کسی کمپنی کا سپوز آپ ایڈیڈاس کا شو روم پہ جاؤ گے تو اس پہ آپ کو ایڈیڈاس پہ ہی ملے گا. جی جی ریڈ ٹیگ پہ جاؤ گے تو اس میں ریڈ ٹیگ ملے گا. تو یہ بھی اسی طرح کا ہے. اگر آپ کو پروموشن ویڈیو بنانے تو آپ کو پروموشن ہی بنانی ہے. آپ کو ٹورزم بنانا تو اس کے لیے چلن بنانی ہے. آپ کو کرکٹ کا بنانا تو اس کے لیے کرکٹ کا ہی چاہیے. اپنا ایک ہے کنٹینٹ جو ہے اسی پہ بنانا ہے. لیکن پہلے سٹارٹ کرے تو بعد میں جب وہ اس کو لگے کہ میں اس میں کر سکتا ہوں چینل بھی گروتھ ہو جائے گی تو پھر وہ آہستہ آہستہ الگ الگ چینلیں بنا سکتے ہیں. 2 چینلیں 3 چینلیں 4 چینلیں بنا سکتا ہے. تو وہ پھر آگے جا کے اس پہ وہ ایک تو الگ طرح کے کنٹینٹ بنا سکتا ہے اور اس میں وہ سکسیزفل بھی ہو سکتا ہے. جی آج کے وقت میں کون سا زیادہ کنٹینٹ چل رہا ہے جو آج کے وقت میں سمجھو گرو ہو رہا ہے زیادہ کنٹینٹ کون سا والا ہے جس پہ کام کریں گے لوگ. جی دیکھو یہ ہو گئی وہی بات. میں مطلب یہ سوال اب دوبارہ ریپیٹ ہو گیا کہ ہم بولیں گے کہ کس پہ کام کر سکتا ہے بندہ یا کس پہ سکسیزفل ہو سکتا ہے. دیکھو ہر ایک بندے کو اپنے طریقے کا مطلب کام کرنے کا طریقہ ہوتا ہے. تو کوئی اگر ہم دنیا کی مثال دیں گے جو بندہ جوتوں کی پالش کرتا ہے نا تو جو جوتا بناتا ہے کوئی بندہ جو پہلے بندے مطلب وہ پالش کرتے تھے نا کچھ لوگوں نے اس پہ بھی بڑے بڑے شو روم بنائے.
उस काम में भी शोरूम्स बनाए, बड़े शोरूम बनाए। तो कोई बंदा जो जनरल स्टोर का काम करता था पहले, वो उसमें वो पहले छोटे दुकान होते थे, लेकिन उन्होंने आज के टाइम में उस पर भी ग्रोथ किया है। जी जी बड़े बड़े कम्प्लेक्स बनाए हैं, बड़े बड़े कम्प्लेक्स बनाए। तो उसमें बंदा खुद ही आता है और खुद ही सामान उठा के तो वो ले जाता है। जी जी तो अब ये अलग अलग तरह के हैं, वो आज का तो उस तरह का नहीं है। तो मैं वही कह रहा हूँ, जिस बंदे को जो भी अच्छा लगे जी। कि मैं इसमें काम कर सकता हूँ, इसमें मैं सपोर्ट है मुझे भी और हाँ। कर भी सकता हूँ। जी तो एक तो गए ये, जी दूसरा होगा ये, अगर उसको ये कोई जहन में ही नहीं आता है कि जी मैं किस पे कर सकता हूँ, जी तो उसके लिए ऑप्शन ये भी होती है कि वो वो देखेगा कि आज क्या ट्रेंडिंग में क्या चल रहा रनिंग है। में क्या चल रहा है? जी ट्रेंडिंग में जो वीडियो चल रहे हैं, जी जी तो वो उस पर काम कर सकता है। सके काम तो और उस पे चैनल बना के तो उस पे काम कर सकते हैं, उसमें भी वो सक्सेसफुल हो सकता है। लेकिन वो हो गया दूसरों का नकल उतारना। कॉपी कैट करना। जी हाँ, तो दूसरों का नकल उतारना। तो मुझे जो लगा इस टाइम मैं जो काम कर रहा हूँ, तो हालांकि मुझे इसके लिए अब टीम चाहिए, एक टीम की ज़रूरत है। मुझे 1 या 2 बंदे इसके लिए और चाहिए। जी जी लेकिन मैंने क्या किया, मैंने अब ज़ीरो से स्टार्ट किया। मैं पहले मतलब क्योंकि मेरे जो कामों में नुकसान हो गए, जी, जी। अब मुझे पता चला कि इसको मैंने तभी ज़ीरो से स्टार्ट किया। अभी मैं तभी अपने साथ किसी बंदे को अटैच नहीं कर रहा हूँ। कि मैं बोल रहा हूँ कि कल को अगर मुझे उस पर डिपेंड होगा ना, जी जी वो मेरी एडिटिंग भी करेगा, वो मेरा कैमरामैन भी होगा, या मुझे वो टॉपिक भी कभी कभार लिख के देगा। जी जी तो लेकिन अगर कभी कभार उसने बोला कि नहीं मैं अलग काम करूँगा, जी जी लेकिन मुझे उस टाइम मुश्किलात नहीं आनी चाहिए। जी जी उस टाइम उसके निकलने से, मुझे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं इस टाइम उसके आने से और बाद में उसके निकलने से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़नी चाहिए। जी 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 तो तभी मैं अपनी जो मेरा दिल बोलता है कि कंटेंट बनाना, बात करना, तो मैं उसी हिसाब से देखो। मुझे बहुत सारे बंधु ने बोला कि आप जो वो मतलब अब मैं नाम क्या लूँ, किस का नाम लूँ, उस तरह के आप बात करो, उस तरह के आप कंटेंट बनाओ, उस तरह के आप वो करो। मैंने बोला मैं वो बंदा नहीं बन सकता हूँ। जी जी जो उन्होंने बोला आपने उनके जो आपने वो अपने- बंदे हैं वो मेरे से बहुत अच्छे हैं, जी जी वो मेरे से बहुत अच्छे हैं, लेकिन मैं वो नहीं बनना चाहता हूँ। क्योंकि बाद में वो जो करेगा ना, तो मुझे वो करना नहीं आएगा। जी थोड़ी टाइम के लिए तो मैं उसकी कॉपी कर सकता हूँ, जी जी लेकिन किसी जगह तो, हर एक जगह तो नकल नहीं चलती है, कॉपी नहीं चलती है। जी जी तो अगर कल को उनकी काम मुझे नहीं आया, तो न मैं उनका रहूँगा न मैं अपना रहूँगा। जी जी इसलिए मैं अपना कंटेंट भी खुद करता हूँ, अपना ये देखता हूँ कि किस पे वीडियो बनाना है, किस मुझे पे क्या बनाना सूट करेगा। तो हर एक को चाहिए कि वो वही सोचेगा कि वो उसको कंटेंट अच्छा लगा। कौन सा कंटेंट अच्छे लगेगा, वो किस पे ग्रो कर सकता है, तो उस पे काम करे बिस्मिल्लाह करके। जी जी दूसरा ये सवाल है कि आपका कंटेंट अलग, आप प्रमोशन के वीडियो बनाते हो, मैं एक नात या बयान अपलोड करता हूँ। कुछ समय से हमने पॉडकास्ट स्टार्ट किया, इसका मकसद क्या है कि हमने पॉडकास्ट स्टार्ट किया कुछ मकसद ये दिनों से? देखो तारिक भाई, मेरा कंटेंट जो है वो अलग है, जी आपका कंटेंट जो है आपका अलग है, जी और हम एक साथ क्यों ये ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं, जी तो मतलब इसके ये क्यों हम कर रहे हैं और इसके पीछे मकसद क्या है। मकसद क्या है? जी देखो इसके पीछे हमें जो ये बात कर रहे हैं, जी हमारा ये मकसद है कि जो अब मैं तो अपनी एक्सपीरियंस शेयर करूंगा, लेकिन जब मैंने आपसे बात की है तो मुझे लगा नहीं जी हमें स्टार्ट करना चाहिए। जी जी पॉडकास्ट क्या और हाँ, जी देखो कोई भी इदारा हो, जी जो भी इदारा, जो भी कंपनी जी तो सक्सेसफुल है इस टाइम दुनिया में, जो भी कंपनी, जो भी इदारा सक्सेसफुल है, जी स्टार्ट एक बंदे ने किया है। जी तो बाद में आहिस्ता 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 उसको टीम का लोग जुड़ते गए,
وہ کوئی ادارہ بن گیا, وہ کوئی فیکٹری بن گئی, یا وہ کوئی کمپنی بن گئی. جی جی تو اسی طرح کہ جب میں مارکیٹ میں نکلتا ہوں نا, جی تو میں بہت سارے جو مطلب مطلب مجھ سے ایج میں چھوٹے ہیں جی یا بڑے بھی ہیں, تو میں نے ان کے اندر چینجز لائے. بہت سارے ایسے بندوں, چاہے وہ ہمارے مرد حضرات ہیں جی یا لڑکیاں ہیں, جی تو میں نے ان کے اندر جذبہ دیکھا کام کرنے کا. تو مطلب حالانکہ انہوں نے بولا تھا ہم ایک ساتھ کریں گے, جی لیکن اب کیا ہے کہ یہاں پہلے جب ہم اس پہ آن لائن آتے, اس پہ کام کرنے کے لیے آتے, پہلے یہ شرم بھی آتی ہے, ہو سکتا ہے میرے سے کوئی ایسی بات نہ نکلے, غلط نہیں نکل جائے. جی یا اس کے اندر وہ, میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بولا تھا کہ اس پہ کام کرنے کے لیے کانفیڈنٹ ہونا چاہیے. جی جی کوئی بھی کام کرنے کے لیے, خاص کر اس میں کام کرنے کے لیے کانفیڈنٹ ہونا چاہیے. یہ کسی جگہ بھی جائے یا کہیں پر بھی جائے, جی 10 لوگ ہو, 50 لوگ ہو, 1000 ڈرنا لوگ نہیں ہو, چاہیے. تو اس کو بات کرنی چاہیے. یہ مطلب وہ بندے ہم سے اچھے ہوں گے, جی اچھے ہوتے ہیں, جی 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 تو لیکن ہمیں اپنی بات کرنی ہے, جی ہمیں اپنی بات سے ڈرنا نہیں ہے. تو ہمارے اس میں یہ مقصد ہے, جو بھی ہم نے سٹارٹ کیا ہے, جی اور بھی جو ہمارے بھائی جی یہ کام سٹارٹ کرنا چاہے گا, جی تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں, ہمارے ساتھ جڑ سکتے ہیں. جی جی تو یا اگر کوئی پوڈ کاسٹ بنانا جس میں نالج ہوگی, کیونکہ بہت سارے بندے جو ہے نا, جی وہ بول رہے ہیں کہ طارق صاحب آپ کہیں پر آفس اسٹوڈیو بنائیے. اسٹوڈیو بنائیے, جی تو ہم اس کے خرچے بھی اٹھائیں گے. جی جی تو لیکن آپ کہیں پر اسٹوڈیو بناؤ. جی جی لیکن مطلب میں وہی کہہ رہا ہوں کہ پہلے جب ہم نے یہاں زیرو سے سٹارٹ کیا ہے, اب آہستہ آہستہ ہم ان کو بھی دعوت دیں گے, بھائی آپ آ جاؤ, جو آپ کا کام ہے, آپ کو اس میں کیا ایکسپیرینس ہے, جی جی تو ٹیم بنائیں گے, ہاں, ٹیم بن کے پھر سمجھو کام. ہم ان سے بھی بات کریں گے جو جس شعبے کا ہوگا, جی تو اس میں اس کی ایکسپیرینس ہوگی, تاکہ وہ ہم جا کے آگے شیئر کریں گے. کیونکہ میں جو کام کرتا ہوں, اس کے تو بہت سارے بندے ہیں, جو میرے سے پہلے آئے ہیں, تو جو سکسیزفل, میں ان سے ہی سیکھتا ہوں. جو میرے بعد میں آئیں گے, تو اگر ان کو سیکھنے کو, اگر میرے وہ ویڈیو دیکھیں گے, ان کو تھوڑا سا مجھ سے بھی سیکھنے کو ملے گا. اور اس کے بغیر کچھ لوگ جو مجھے ملے, کہ انہوں نے بولا کہ طارق صاحب, ہم نے جیسے کہ بڑے پڑھے لکھے ہیں یا انہوں نے ڈگریاں کی ہے, تو تھوڑے سے مجھ سے ایج سے بڑے ہیں, تو انہوں نے بولا کہ ہم نے اپنے آپ کو بوڑھوں میں شامل کیا تھا. بوڑھوں میں شامل, جب میں نے ان کو اپنے ویڈیو دکھائے, تو انہوں نے بولا کہ ہمیں اس سے حوصلہ ملا ہے, موٹیویشن ملی ہے. تو ایک تو ہم یہ چاہتے ہیں, اس میں ہمارا مقصد یہ ہے کہ جو بھی نیا کام کرنا چاہے گا, اس کو کوئی پلیٹ فارم نہیں مل رہا ہے, تو ہم اس کو یہ پلیٹ فارم پرووائڈ کریں گے. ہمارے ویڈیو سے وہ ہم سے پہلے سٹارٹ کر کے ہمارے ساتھ بات کر کے, تو پھر وہ اپنا کنٹینٹ جس پہ وہ کام کرنا چاہے گا, تو سٹارٹ اس پہ کر سکتا ہے. ایک تو ہو گیا یہ. دوسرا, ہم جو بات کریں, اگر کوئی مایوس ہے زندگی سے, تو کسی کو نقصان ہوا ہوگا, تو یا کوئی زندگی میں سکسیزفل نہیں ہوا ہوگا, تو ہم اس کے لیے بھی یہ کام کرتے ہیں کہ ان سے بھی ہماری یہی میسیج ہے, اور ان کے لیے بھی ہم بات کیا کریں گے, ان کے لیے مختلف شعبوں سے, مختلف بندوں سے. تو لیکن ہم نے سٹارٹ کیا ہے, دیکھو ہم نے سٹارٹ کیا, ہم سبوں کا سپورٹ بھی چاہتے ہیں, اور سب سے ہماری ریکویسٹ بھی ہے کہ جہاں بھی ان کو ہماری بات غلط لگے, یا ہمیں کون سی بات کرنی چاہیے, ہمیں وہ اپنے کمنٹوں میں ضرور ان کو لکھنا چاہیے کہ آپ کو ادھر یہ بات کرنی تھی. یا بہت سارے بندے جو کمنٹ نہیں لکھ سکتے, تو ہمارا نمبر 24 گھنٹہ کھلا رہتا ہے, تو وہ ہمیں فون کر سکتا ہے کہ یہاں پر آپ کو یہ بات کرنی تھی, تو اور یہاں پر ہم نے یہ آپ سے سیکھا ہے, اور یہاں پر آپ کو اس طرح کا سیکھنا ہے. جی, یہ ہمارا آج لاسٹ کا یہ دوسرا پوڈ کاسٹ تھا ان کے ساتھ, طارق احمد لون کے ساتھ. یہ ہمارے ہمسائی ہیں, تو
ये दूसरा पॉडकास्ट था। अगर किसी को भी आना है इस प्लेटफॉर्म पे या इस टीम में हमारे साथ जुड़ने के लिए, हम फ़ोन नंबर डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, इनकी आईडी भी दूंगा, इनका नंबर भी दे दूंगा, इनके साथ भी कांटेक्ट कीजिएगा। मेरे साथ भी अगर कोई कांटेक्ट करेगा तो हम इसके साथ ज़रूर अपने साथ जोड़ देंगे और टीम एक बनाएंगे। टीम से एक चीज़ होगा कि जिससे हम हर एक शोबे में काम कर सकते हैं। इनके साथ कैमरा या उनकी वीडियो बनानी होगी या हमारी वीडियो, हर एक को सपोर्ट मिलेगा। सपोर्ट बन के फिर एक हम समझो स्टूडियो भी बनाएंगे इंशाल्लाह, उसमें हर एक चीज़ म्यूज़िक या ये उसमें नात वात। देखो उसमें हम क्या करेंगे, हमने स्टार्ट किया है, जी जो बंदा हमसे जुड़ना चाहेगा जी जी बिस्मिल्लाह करके वो हमारे साथ जुड़ सकता है। तो पहले हम उससे बात करेंगे और जिस टॉपिक पे वो काम बोलेगा स्टार्ट उसी हाँ करेगा, जिस भी टॉपिक पे हम उसके टॉपिक पे, क्योंकि रोज़गार का बड़ा मसला होता है, जिस भी टॉपिक वो उसी पे हम support करेंगे काम से स्टार्ट करना चाहेगा वो उससे करे। तो हम जितना हमारे से हो सके हम उसको सपोर्ट करेंगे, जी। चाहे वो कोई लड़का हो या लड़की हो, मेल हो फीमेल हो, जी छोटा हो बड़ा हो, जी जहाँ कहीं का भी हो, कहीं का भी हो, हमारा जिसको भी जिस तरह का सपोर्ट चाहिए। और इंशाल्लाह आने वाले टाइम में हम इसके लिए बड़ी एक टीम बनाएंगे। जी जी तो इस दुनिया में किसको रहना, बस ये है कि अगर हमारी बातों से किसी बातों और काम से किसी को फ़ायदा पहुँचे और किसी को ज़िंदगी जीने का सहारा मिल जाए, तो हम भी आखिरत के लिए काम करेंगे। और इंशाल्लाह बस ये दुआ है कि जो भी हमारा देखने वाला है वो भी खुश रहे और हमें भी अपने दुआओं में याद रखे और हमें भरपूर सपोर्ट करे। देखो आज हम 2 जुड़ गए, कल इंशाल्लाह हमें 4 होंगे, 10 होंगे, और इस तरह आहिस्ता आहिस्ता हम अपनी टीम बनाएंगे और हम खुद भी सीखेंगे और दूसरों को भी सिखाएंगे। इंशाल्लाह। व आखिरु दावाना व अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। शुक्रिया।